آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں. یاد رکھیں کہ ایک رات کہلاتی ہے چاند رات, اس سے اگلے دن عید کا دن ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس چاند رات میں اللہ کی عبادت کرے تو اس دن, جس دن لوگوں کے قلوب مر جائیں گے, اس کا دل زندہ ہوگا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ چاند رات کو اگر کوئی شخص عبادت کرے گا تو بروز قیامت, جب کہ سب کے قلوب انتہائی پریشانی اور نفس نفسی کے عالم میں ہوں گے, وہاں پر اللہ تعالیٰ اس کو قلبی اطمینان عطا فرمائے گا اور پریشانیوں سے محفوظ فرمائے گا. اب ہمارے ہاں عموماً چاند رات کا تصور ہوتا ہے مارکیٹس میں جانا اور خریداری کرنا, روڈوں سے باہر نکلنا, اور اس رات کو ہم عموماً آزادی کی رات تصور کرتے ہیں کہ پورے رمضان میں انتہائی پابندیاں تھیں اور اب یہ رات آزادی کی آ گئی اور اگلے دن بھی آزادی کا ہوگا. تو عموماً ہم اس کو غلط طریقے سے اس رات کو گزارنے کی کوشش کرتے ہیں, ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے.